السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وقال تعالى: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قابل قدر سامعین محترم، اللہ رب العزت نے انسان کو ان گنت نعمتوں سے نوازا ہے، اور ان میں سے کچھ نعمتوں کا تذکرہ رب العزت نے اپنی کتاب مقدس کے اندر بھی فرمایا ہے، اور پھر ایک عمومی بات یہ ارشاد فرما دی کہ اس کی نعمتیں اتنی ہیں کہ جن کو تم اگر شمار کرنا چاہو تو شمار نہ کر سکو۔ سامعین محترم، رب العزت کی ان نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت کسی انسان کو ایمان کی دولت کا نصیب ہو جانا ہے، اور اس کے بعد سب سے بڑی نعمت ایمان کے بعد اگر کسی کو نصیب ہو تو وہ عافیت کی نعمت ہے۔ یہ عافیت ایسا لفظ ہے، ایسا کلمہ ہے جو بہت ہی جامع ہے۔ اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگائیے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا نے، حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ، انہوں نے ایک بار آپ سے پوچھا تھا کہ میں کیا دعا کروں اپنے رب سے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، آپ رب العزت سے عافیت کا سوال کریں۔ دوسری بار یہ سوال ہوا، پیغام بھجوایا گیا، سوال کیا گیا، جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہی ارشاد فرمایا کہ اپنے رب سے عافیت کا سوال کریں، اور تیسری بار بھی اس سوال کے جواب میں آپ نے یہی ارشاد فرمایا کہ اپنے رب سے عافیت کا سوال کریں۔ سامعین محترم، یہ عافیت کا لفظ زبان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے ادا ہوا، اور آپ کی یہ ایک خوبی تھی، آپ کو رب العزت نے جو خاص اعزازات عطا فرما رکھے تھے ان میں سے آپ نے ایک موقع پر فرمایا کہ مجھے باقی انبیاء پر چھ چیزوں کے ذریعے سے فضیلت ہے، اور ان چھ چیزوں کے تذکرہ کرتے ہوئے آپ نے ایک چیز ان میں یہ ارشاد فرمائی کہ اوتی تو جوامع الکلم، مجھے جامع کلمات عطا کیے گئے۔ اب آپ کا یہ جو فرمانا ہے اس سوال کے جواب میں کہ رب العزت سے صرف عافیت کا سوال کرو، یہ عافیت کا لفظ اتنا جامع ہے کہ اس کے مفہوم کو سمجھنے کے لیے اگر ہم غور کریں، اپنے اس کے مفہوم کو سمجھنے کے لیے اگر ہم ڈکشنری اور جو لغت کی کتابیں ہیں ان کو کھولیں تو ہمیں اس کے مفہوم میں بہت ساری چیزیں نظر آتی ہیں۔ لیکن آسان الفاظ میں اگر اس کو بیان کیا جائے تو وہ ان الفاظ میں بیان کیا جا سکتا ہے کہ عافیت
سلامتی کا نام ہے، تحفظ کا نام ہے، بچاؤ کا نام ہے، اور انسان کے لیے ہر لحظہ ہر گھڑی اس کو پریشانی والے حالات سے بچا کر، ناپسندیدہ حالات سے بچا کر، اس کے سکون والے، اس کی آسائش والے، اس کی سہولت والے حالات اگر اس کو میسر ہوں تو کہا جاتا ہے کہ اس کو عافیت نصیب ہوئی ہے۔ سامعین محترم، اس موضوع کا انتخاب آج اس لیے کیا گیا کہ آج کے دور میں ہم میں سے ہر شخص کسی نہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے۔ جس کے پاس بیٹھ جائیں اس کا اپنا ایک دکھڑا ہے، اور غموں کی ایک داستان ہے، اور اس کی پریشانیوں کی ایک پوری کہانی ہے۔ یہ انفرادی سطح کی بات میں کر رہا ہوں، اجتماعی سطح پہ اگر ہم بات کرتے ہیں تو آج کل کی جو ترقی یافتہ طریقے ہیں ہم تک خبر پہنچانے کے، اس میں بدقسمتی سے اکثر اوقات غیر حقیقی اور خلاف حقیقت خبروں کا ایک لمبا سلسلہ چل رہا ہے، جن کو سن کر انسان پریشان ہو جاتا ہے اور پریشانی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ہمارے اس برادر اسلامی ملکوں میں اللہ کی طرف سے ایک آزمائش آئی، پریشانی آئی، اور چند روز پہلے ترکی میں، شام میں، اس کے بعد ایک پیغام پوری دنیا میں اور خاص طور پر ہماری طرف، ہمارے ہاں پاکستان میں بڑا زور و شور سے پھیلایا گیا کہ جی یہاں پر بھی اس طرح کی چیز متوقع ہے۔ یاد رکھیے گا، اس طرح کی چیزوں کا علم سوائے اللہ کے اور کسی کو نہیں۔ اور دوسری بات، زلزلہ آنے کی اطلاع، کوئی کہہ رہا ہے 15 دن میں، کوئی کہہ رہا ہے 5 دن میں، کوئی کہہ رہا ہے 3 دن میں، یہ تو بڑی لمبی کہانی ہے۔ انسان کے اس سانس کا اعتبار نہیں ہے جو اندر گیا ہے وہ واپس آتا ہے یا نہیں۔ قرآن کہہ رہا ہے اذا جاء اجلہم لا یستأخرون ساعۃ ولا یستقدمون، ایک گھڑی بھی تقدیم اور تاخیر نہیں ہوگی جب فیصلہ ہوگا تو۔ اور انسان یہ سوچے کہ میری قیامت کی ابتدا تو اسی وقت ہو جائے گی جب میرا جو روح ہے، میری روح جو ہے وہ اس جسم سے الگ ہو۔ اس کے لیے زلزلہ ضروری نہیں ہے، اس کے لیے سیلاب ضروری نہیں ہے، کسی قدرتی آفت کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ چلتے چلتے کیا ہم نہیں دیکھ رہے، مشاہدے میں نہیں ہے؟ ہمارے ساتھ کھانا کھاتا ہے بندہ، ہمارے ساتھ بیٹھتا ہے، تھوڑی دیر بعد خبر آتی ہے بندہ دنیا سے چلا گیا۔ تو ان حالات کے اندر اپنے ان بھائیوں کے لیے دعا کرنے کے ساتھ ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے؟ ان میں سب سے پہلا کام کرنے کا تو یہ ہے کہ انسان اگر ایسی خبر سنے تو بجائے اس کی کہ اس پہ پریشان ہو اور اس کی تحقیق کیے بغیر اس کو پھیلانا شروع کر دے، اصل کام کرنے کا یہ ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ میں اس طرح کی آزمائش سے بچ کیسے سکتا ہوں۔ شریعت اسلامیہ نے رہنمائی فرمائی، قرآن کہتا ہے ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، اور آگے فرمایا وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون۔ اس وقت تک رب العزت کسی قوم کو عذاب نہیں دیتا جب تک وہ استغفار کر رہے ہوں، استغفار ان کا معمول ہو۔ تو گویا جب اس طرح کی خبر سنے انسان تو اس کو ان کی آزمائش کی وجہ سے، ان کی پریشانی کی وجہ سے ایک دکھ تو ہوتا ہے، ان کے لیے دعا تو ضرور کرنی چاہیے، لیکن اپنے بارے میں یہ سوچنا چاہیے کہ مجھے رب العزت نے ایک موقع اور دے دیا ہے، کسی کی وفات کی اطلاع سنے، کسی کے جنازے میں شرکت کرے، کسی کی تدفین میں شرکت کرے، اس وقت بھی اس کا احساسات اس کے یہ ہونے چاہیے کہ مجھے رب العزت نے ابھی موقع دے رکھا ہے،
میں توبہ کر سکتا ہوں، میں استغفار کر سکتا ہوں، کیونکہ جو دنیا سے چلا گیا اذا مات الانسان انقطع عنه عمله، اس کا عمل منقطع ہو گیا، لیکن میرے پاس ابھی تک چانس ہے، میرے پاس ابھی تک موقع ہے. تو پہلا کام میں کیا کروں؟ توبہ کروں، استغفار کروں، اپنے رب کو راضی کروں، اور اس کے بعد تقوی اختیار کروں. کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء، اگر کسی بستی والے لوگ اللہ پر ایمان لائیں اور تقوی اختیار کریں تو رب العزت ان پر آسمان کی برکات کے دروازے کھول دیتے ہیں. اور اس کے بعد کرنے کا کام یہ ہے کہ رب العزت سے عافیت کا سوال کرے. جو نعمت رب العزت نے عافیت کی صورت میں دے رکھی ہے اس پر اس کا شکر ادا کرے، اور مزید عافیت میں برکت کی رب العزت کی بارگاہ میں دعائیں کرے. یہ وہ کام ہے جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سکھایا. اس عافیت کی نعمت کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں امت کو سکھائی ہیں ان دعاؤں میں ایک بہت بڑا حصہ ان دعاؤں پر مشتمل ہے کہ اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، اے اللہ میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں اور معافی کا طلبگار. آپ نے اپنی امت کو یہ دعائیں سکھائی ہیں صبح شام. آپ کا بھی معمول ہوا کرتا تھا، آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا بھی یہ معمول ہوا کرتا تھا کہ وہ عافیت کی دعائیں رب العزت سے کیا کرتے تھے. روایات میں آتا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے رب سے صبر کا سوال نہ کرو بلکہ عافیت کا سوال کرو، کیونکہ صبر جو ہے وہ کسی پریشانی کے اوپر کیا جاتا ہے. پریشانی آ جائے، تکلیف آ جائے تو اس پہ تو صبر کرنا ہے، لیکن سوال صبر کا نہیں کرنا بلکہ سوال عافیت کا کرنا. اسی طرح سے ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے اور بالکل بیچارہ کمزور نحیف ہو چکا تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے سوال کیا کہ تو اپنے رب سے کون سی دعا کرتا ہے؟ تو اس نے عرض کیا یا رسول اللہ میں اپنے رب سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ مرنے کے بعد جو میرے اوپر جو تکالیف آنی ہیں وہ مجھے دنیا میں ہی دے دے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، اس کی استطاعت انسان نہیں رکھتا، تم اپنے رب سے عافیت کی دعا کیا کرو، عافیت کی دعا کیا کرو. اور حدیث پاک کے الفاظ ہیں کہ جس آدمی کو وہ صبح اٹھا اور وہ امن و امان کی حالت میں بیدار ہوا اور اس کے پاس صرف ایک دن کا کھانا موجود ہے، صرف ایک دن کا، اور اس کا جسم سلامت ہے، تو فرمایا حیزت لہ الدنیا، ساری دنیا سمیٹ کر اس کو عطا کر دے گی. یہ بات ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم معمول کے مطابق جاگ جاتے ہیں، مطمئن ہوتے ہیں، جسم ہمارا سلامت ہوتا ہے، ایک دن کیا کئی کئی دنوں کے کھانا ہمارے پاس موجود ہوتا ہے، ذخیرہ ہمارے پاس ہے، ہمارے فریج بھرے پڑے ہیں، ہمارے گھروں کے اندر گروسری وافر مقدار میں موجود ہے. پھر اس حدیث کا کیا مطلب ہے؟ سامعین محترم، رب العزت کی طرف سے جب آزمائش آتی ہے تو پھر انسان بعض اوقات سب کچھ ہونے کے باوجود اس کو استعمال کرنے کے قابل نہیں ہوتا. کبھی بیماری کی وجہ سے منع کر دیا جاتا ہے، اور کبھی ایسے حالات آ جاتے ہیں
کے لاکھوں کیا، کروڑوں کیا، اربوں کے مالک بھی، اچانک جب رب العزت کا فیصلہ آتا ہے تو بے گھر ہو جاتے ہیں، کئی کئی گھروں کے مالک بے گھر ہو جاتے ہیں، بڑے بڑے تاجر اور بزنس مین لائنوں میں لگ کر لوگوں کی چیریٹی اور خیرات وصول کرنے کے لیے، اپنا پیٹ بھرنے کے لیے، ایک وقت کے کھانے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ سارے مناظر ہم دیکھ رہے ہیں دنیا کے اندر۔ ہمارے اپنے ملک میں جب امتحان آیا، آزمائش آئی سیلاب کی صورت میں، تو کتنے بڑے بڑے لوگ جن کے مربے تھے زمینوں کے، لیکن ایک ایک وقت کے کھانے کے لیے لائن میں کھڑے ہوئے نظر۔ اب قوت یوم ہی کا سمجھ آیا، مطلب کہ ایک دن کا کھانا جس کے پاس ہو اور جسم سلامت ہو اور وہ اطمینان کے ساتھ بیدار ہوا، تو گویا ساری دنیا اور اس کے اندر جو کچھ ہے، ساری نعمتیں اس کے پاس سمٹ کر آ۔ یہ ہے عافیت۔ اسی کا سوال کرنے کا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے سبق دیا ہے اور سکھایا ہے۔ سامعین محترم، ایک بات یہاں پر مزید واضح کرنا ضروری ہے کہ عافیت صرف دنیاوی نہیں ہے، کہ ایک آدمی خوشحال ہے، پرسکون زندگی بسر کر رہا ہے، آسودہ حال میں رہ رہا ہے، کیا یہی عافیت ہے؟ نہیں، عافیت دنیاوی بھی ہے اور عافیت دینی بھی ہے اور عافیت اخروی بھی ہے۔ دنیاوی عافیت کا مطلب تو ہمیں بڑی اچھی طرح سمجھ آ گیا، اتنی تفصیلی گفتگو اسی کے حوالے سے کی، لیکن دینی عافیت کیا ہے؟ دینی عافیت یہ ہے کہ اس کا جو عقیدہ ہے، اس کا جو ایمان ہے، اس کا جو یقین ہے، وہ ہر قسم کے گمراہیوں اور فتنوں سے محفوظ ہو۔ یہ دینی عافیت ہے۔ ایک آدمی ظاہری طور پر بڑا خوشحال ہے، پرسکون ہے، صحت مند ہے، کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں، لیکن فکری حوالے سے، ایمان اور یقین کے حوالے سے، عقیدے کے حوالے سے کمزور ہے، یا اس کے عقیدے کے اندر ایسی غلط چیزیں موجود ہیں، تو اس کو عافیت نہیں کہتے۔ کیونکہ جس وقت اس طرح کے بندے کے اوپر پریشانی، اللہ نہ کرے، آ جاتی ہے، تکلیف آتی ہے، تو پھر یہ صبر نہیں کرتا، یہ شکوے کرتا ہے، اور یہ شکوے کرنے والا آدمی عافیت والا نہیں ہوتا۔ جس کے اوپر تکلیف آئے اور وہ صبر کرے، عافیت کے سوال کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ نہ کرے کبھی اس کے اوپر کوئی بیماری آ جاتی ہے، کوئی بھی پریشانی آ جاتی ہے، کوئی قدرتی آفت آ جاتی ہے، تو اس حال میں رب العزت کا شکوہ نہ کرے بلکہ صبر کرے، اور کیا کہے؟ الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ قرآن یہ سکھاتا ہے۔ اور آخرت کی عافیت کیا ہے؟ دنیا کی عافیت تو یہی ہے، انسان مطمئن رہے، امن و امان میں رہے، صحت مند رہے، اس کی ضروریات پوری ہوں، یہ دنیا کی عافیت۔ دین کی عافیت یہ ہے کہ اس کا عقیدہ، اس کی فکر، اس کا ایمان، اس کا یقین مستحکم ہو، رب العزت کی ذات پر، آخرت کے اوپر، اور ذات رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر مستحکم ایمان اور یقین۔ آخرت کی عافیت یہ ہے کہ اس کو مغفرت مل جائے اور جنت مل جائے، یعنی آخرت کے اندر جب وہ دنیا سے جائے، دنیا میں بھلے وہ عافیت کے ساتھ رہا، لیکن مرنے کے بعد اگر اس کے اوپر رب العزت کا فیصلہ ایسا ہو گیا کہ جو اس وقت اس کو ظاہر ہے کہ مرنے کے بعد اس انسان کے لیے پسندیدہ ماحول جنت والا ماحول ہو، دنیا میں جس طرح انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس صحت ہو، سلامتی ہو، عافیت ہو، اسی طرح مرنے کے بعد ہر انسان کی خواہش ہوگی کہ اس کو رب العزت جنت عطا کر دے اور اس کی مغفرت کر دے، تو اس وقت بھی
اگر اس کو یہ نعمت عطا ہوتی ہے تو اس کو عافیت کی نعمت عطا ہوگی۔ سامعین محترم، اپنے رب سے عافیت کا سوال کرنا ہے، دنیا کی بھی عافیت، آخرت کی بھی عافیت، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا ہمیں سکھائی ہے کہ ہر فرد اس دعا کو اپنا معمول بنائے، اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخر، اے اللہ میں تجھ سے دنیا اور آخرت میں عافیت کا سوال کرتا ہوں، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی ودنیای، اے اللہ میں تجھ سے اپنے دین کی اور دنیا کی عافیت کا سوال کرتا ہوں، وَأَهْلِ وَمَالِ، اپنے گھر والوں کی عافیت کا سوال کرتا ہوں، اپنے مال کی عافیت و سلامتی کی دعا کرتا ہوں، اللہم استر عوراتی وآمن رواتی، اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی، اے اللہ تو میری حفاظت فرما میرے آگے سے اور میرے پیچھے سے، وعن یمینی وعن شمالی، میرے دائیں طرف سے اور میرے بائیں طرف سے، ومن فوقی ومن تحتی، اوپر سے اور نیچے سے۔ یہ دعائیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے سکھائی ہیں کہ یہ امت رب العزت کی نعمتوں سے زیادہ مستفید ہے۔ اور حضور نے یہ فرمایا کہ دو نعمتیں ایسی ہیں کہ جن میں اکثر لوگ خسارے میں رہتے ہیں، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، الصحة والفراغ، دو نعمتیں ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں اکثر لوگ خسارے میں مبتلا ہوتے ہیں۔ اس حدیث کو آج کے تناظر میں ہم اپنے اوپر لے کر آئیں کہ رب العزت نے صحت بھی دے رکھی ہے اور فراغت بھی ہے، ان دونوں چیزوں کو ہم کہاں استعمال کرتے ہیں؟ ایک آدمی کے پاس اللہ رب العزت کی طرف سے صحت کی نعمت بھی اس کو عطا ہوئی ہے اور ایسی مصروفیت اور مشغولیت بھی نہیں ہے بلکہ فارغ ہے، اس وقت وہ ان دونوں نعمتوں کا کہاں استعمال کرتا ہے؟ آپ نے فرمایا اکثر لوگ ان دو نعمتوں کے بارے میں خسارے میں چلے جاتے ہیں۔ آج ہم دیکھیں ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارے پاس جب فارغ وقت ہوتا ہے تو ہم کس کام میں لگ جاتے ہیں، ہماری مصروفیت کیا ہوتی ہے اس وقت؟ یہ میں اور آپ اپنا محاسبہ کرنے کی ہمیں ضرورت ہے کہ ہمارا فارغ وقت کن کاموں میں گزرتا ہے۔ رب العزت نے جو صحت ہمیں دے رکھی ہے کیا یہ رب العزت کی اطاعت کے کاموں میں استعمال ہو رہی ہے، اور ہماری فراغت جو ہے کیا رب العزت کی اطاعت کے کاموں میں استعمال ہو رہی ہے یا نافرمانی کے کاموں میں استعمال؟ آج کل اکثر وقت ہمارا سوشل میڈیا کے اوپر ضائع ہو رہا ہے، اور آج کے حوالے سے یہ حدیث انتہائی ریلیونٹ ہے ہم سب کے لیے کہ ہمارے پاس موبائل ہوتا ہے، لیپ ٹاپ ہوتا ہے، ہمارے پاس اس طرح کی یہ ساری جو ڈیوائسز ہیں ان میں سے کوئی ہوتی ہے، اور اس وقت ہمارے پاس وقت بھی ہے اور ہم وہ وقت ویڈیوز دیکھنے میں اور غیر ضروری پوسٹوں کو پڑھنے میں ہم اپنا وقت لگا رہے ہوتے ہیں، حالانکہ بعض اوقات اسی دوران اللہ کی طرف سے آواز بھی آ رہی ہوتی ہے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، ہم اس طرح متوجہ نہیں ہوتے۔ اسی لیے فرمایا کہ ان دو نعمتوں کے بارے میں اکثر لوگ خسارے میں ہوں گے۔ یہ رب العزت کی بہت بڑی نعمتیں ہیں دونوں، صحت کا مل جانا اور فراغت کا مل جانا۔ ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم پانچ چیزوں کو پانچ سے پہلے غنیمت جانو، پانچ چیزوں کو پانچ سے پہلے غنیمت جانو، اور اس میں پہلی چیز آپ نے فرمائی کہ اپنی جوانی کو اپنے بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانو۔
جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانا، انسان جب بوڑھا ہوتا ہے اس وقت وہ چاہ کر بھی اتنی رب العزت کی عبادت نہیں کر سکتا جتنا جوانی میں کر سکتا. اس وجہ سے جس وقت استطاعت ہے، طاقت ہے، ہمت ہے، صحت ہے، اس وقت کی عبادت کا مزہ ہے. اور یہ حدیث آپ حضرات نے کئی بار سنی ہوگی کہ قیامت والے دن رب العزت نے جن لوگوں کو اپنے عرش کا سایہ نصیب کرنا ہے ان میں سے ایک وہ نوجوان ہوگا جس کی جوانی رب العزت کی اطاعت میں گزری. اور یہ بھی حدیث آپ نے سن رکھی ہے کہ حضور نے فرمایا کہ قیامت والے دن جو سوال ہونے ان میں سے ایک سوال یہ ہوگا کہ جوانی کہاں گزاری، کن کاموں میں گزاری. دوسرے نمبر پر وَصِحَّتَكَ قَبْلَ سَقَمِكَ، اپنی صحت کو اپنی بیماری سے پہلے غنیمت جان. انسان بیمار ہوتا ہے، بستر پر لیٹا ہوا ہے، اس وقت وہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتا، لیکن جس وقت اس کے پاس صحت کی دولت موجود تھی اس وقت اس نے اس کو کس کام میں استعمال کیا. اس وجہ سے آپ نے فرمایا کہ اپنی صحت کو اپنی بیماری سے پہلے غنیمت سمجھو. پھر فرمایا غنا کا قبل فقرک، جب تجھے رب العزت نے مال دیا اس مال کو فقیر ہونے سے پہلے پہلے اس کو غنیمت جان لے، اس سے فائدہ اٹھا لے جو اٹھانا. جب فقر آئے گا اس وقت کچھ چاہ کر بھی انسان رب العزت کے راستے میں خرچ نہیں کر سکتا، ابھی تو رب العزت کی یہ نعمت موجود ہے تو اس کو خرچ کرو اللہ کی رضا کی خاطر. وفراغ کا قبل شغلک، اپنی مصروفیت سے پہلے اپنی فراغت کو غنیمت جان. جب مصروف ہو جائے انسان اس وقت کچھ چاہ کر بھی نہیں کر سکتا، لیکن جس وقت فارغ ہو تو اس وقت کو غنیمت جاننا، یہ ہے اصل مطلوب. اور آخری چیز آپ نے فرمائی حیاتک قبل موتک، اپنی زندگی کو موت سے پہلے پہلے غنیمت جان. مرنے کے بعد انسان خواہش کرے گا رب ارجعون، مجھے لوٹا دو، لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا کلا کلا، کہے گا کہ رب العزت مجھے لوٹا دے تاکہ میں اچھے اعمال کر کے واپس آؤں جن کو میں نے چھوڑے رکھا. رب العزت فرمائیں گے کلا، ہرگز نہیں. سامعین محترم، گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ رب العزت کی طرف سے انسان کے اوپر آزمائشیں، امتحانات، پریشانیاں آتی ہیں، لیکن اس طرح کی پریشانی اور آفیت کے پریشانی اور آزمائش کے دور میں انسان کیا کر سکتا ہے؟ اس وقت سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ وہ استغفار کا اہتمام کرے، توبہ کا اہتمام کرے، اور رب العزت کا خوف اس کے دل میں ہو. اور دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ رب العزت سے آفیت کی نعمت کا سوال کرے، اللہ رب العزت سے بار بار صبح شام جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث میں دعائیں سکھائی ہیں ان کا اہتمام کرے. صبح بھی ان کو اللہ سے مانگے، شام میں بھی اللہ سے ان کو مانگے. اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، آسان دعا ہے، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، اے اللہ میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں، معافی کا سوال کرتا ہوں. اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت. یہ دعا تین دفعہ صبح اور شام میں تین دفعہ پڑھے. یہ دعائیں سکھائی اسی لیے گئی ہیں کہ انسان کو اللہ رب العزت نے جو یہ نعمت دے رکھی ہے عافیت کی، اس میں برکت بھی ہو اور ایک طرح سے رب العزت کا شکر بھی ادا ہو، اور رب العزت اپنے بندے کو عافیت کی دولت سے مالا مال کر دے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں عافیت کی دولت سے مالا مال کرے، ہر قسم کی قدرتی آفات سے ہم سب کی حفاظت کرے، اور ہم سب کو ہر قسم کی پریشانیوں سے محفوظ فرمائے. اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. الحمد للہ المبتدی خلقہ بالانعام المتفضل على عباده بالإحسان، له الحمد كله في البكور والآصال وفي كل حين وآن. أحمده حق حمده لا أحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد هو العزيز الغفار. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبد الله ورسوله المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما تعاقب الليل والنهار. أيها المسلمون،
إن نعم المنعم الكريم على عباده غير معدودة، وأبواب آلائه ما زالت لهم مفتوحة. فقال جل وعلا: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. ألا وإن من أعظم النعم نعمة الآفية التي تعني السلامة من كل مكروه في الدين والدنيا والآخرة. فعافية الدين سلامة المؤمن من فتن الشبهات المضلة وفتن الشهوات المحرمة، وعافية الدنيا السلامة من كل ما يكدر العيش الدنيوي من الآلام والأسقام والأوجاع والأحزان، وعافية الآخرة السلامة من غضب الله وناره. عباد الله، إن العافية بمعناها العام مطلب ديني ومطلب دنيوي ومطلب أخروي، ولذلك قال لها بين المطالب الإنسانية أهمية عظيمة ومكانة سامية. فالعافية حسنة من حسنات الدنيا التي من وهبها نال خيرا كثيرا. وقد مثل بعض المفسرين للحسنة في الدنيا بالعافية والصحة في قوله تعالى: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقال النووي رحمه الله في شرحه على مسلم: وأظهر الأقوال في تفسير الحسنة في الدنيا أنها العبادة والعافية، وفي الآخرة الجنة والمغفرة، وقيل الحسنة تعم الدنيا والآخرة. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عاد رجلا من المسلمين قد خفت فصار مثل الفرخ، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل كنت تدعو بشيء أو تسأله إياه؟ قال: نعم، كنت أقول: اللهم ما كنت معاقبي به في الآخرة فعجله لي في الدنيا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبحان الله، لا تطيقه أو لا تستطيعه، أفلا قلت: اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فدعا الله له فشفى. أيها المؤمنون، إن صحة الأبدان وسلامتها من الأسقام وعافيتها من أجل النعم التي إذا فاز بها الإنسان فكأنما حيزت له الدنيا بأسرها، كأنما أعطي خيراتها جمعا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. عن عبد الله بن خبيب عن عمه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا بأس بالغنى لمن اتقى، يعني من اغتنى وهو متق لله عز وجل فيما أعطاه من المال فلا بأس عليه. والصحة لمن اتقى خير من الغنى، وطيب النفس من النعيم. ولا عجب أيها المؤمنون، فإن الصحة مال ممدود عون على الطاعة والعبادة، يدرك بها الإنسان لذة كل مرغوب. الصحة يبلغ بها كل مطلوب من أمر الدين عبادة وطاعة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو الله كل صباح ومساء 3 مرات فيقول: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام وبعدد من قعد وقام، وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، خصوصا على
الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة، توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفنا وارحمنا كله. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وطاعتك وتلاوة كتابك. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وأقم الصلاة.